الله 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 اسپتال میں ایڈمٹ نہیں
خصوصی دعا کرتے ہیں مولا مولا ان کی شفائے کاملہ دلہ عطا فرما ماجد اللہ ان کی دو جاری میں خیر فرما جبل جلال اکرام چہدری محمد حنیف راتور قادری عبداللہ جھنگ کا فون کئی ماجد اللہ ان کی خیر فرما تحادرین میں یہ ایک بیٹھا ان سب ان کی خیر فرما ماجد اللہ میں جا شاہد خیر فرما ان کی خیر فرما یا رب العالمین کے جکے جکے بیٹھا دی ان سبھی کے خیر فرما سیدی صاحب کے خیر فرما ان کے علم و عمل میں علم میں برکت عطا فرما مجد اللہ مصطفیٰ کے نور جو واسطو جلال جلال و اکرام حسن سارا راضی کی بے مولا حسن سارا راضی کی بے جلال آمین اے اشرف زمانہ زمانی مدد نما ترحائی بستہ ربا کلید کرم خوشا اشرف نحن دریا دریا بسینا دار دشمن ہمیشہ قربم با دوست ذکر دار ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصل عليه دائما أبدا أبدا كثيرا كثيرا يا رب العالمين سائیں غلام حسین شاہ بخاری آمین سنت کے دن دونی اتا چونی ترقی اتا سبنے کے جاری باری ہر مہینے میں کرن کی توفیق اتا آمین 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 یا وارث العالمین جب دم میں واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور رب پر ہو بحق لا الہ الا اللہ مارے موٹی آپ ملا ہم دیکھنے ہو نہیں اللہ ماشاء اللہ اگتے پہتم آو سائیں دعا کرسچن ہے مسلم شوکت ہے